अस्सलामु अलैकुम। लो जी, बिल्ली थैले से बाहर आ गई है, कोई शक नहीं रहा। सब जो हम आपको तहफ़्फ़ुज़ात बता रहे थे वही निकले हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा है कि अगले चीफ सैयद मंसूर अली शाह होंगे, इसमें कोई शक नहीं है। गल मुक गई, इत्थे गल मुक गई है, बिल्कुल मुक गई है। और जिथे गल वधी पई है ना, वो भी आपको बताता हूँ। बिलावल भुट्टो ने कहा जी कि हम अपना आईनी पैकेज तैयार कर रहे हैं और मौलाना फजल रहमान भी आईनी पैकेज तैयार कर रहे हैं, और मौलाना फजल रहमान और हम मिल के अपना आईनी पैकेज देंगे। हम माजी में भी ऐसे करते रहे हैं और इसमें नून लीग का कोई जिक्र ही नहीं है। हाँ, होर सुना शबाजो, तू कुत्था कुत्था गई है? शबाज, तेरी पॉलिटिक्स किथे? तेरी आनियां जानियां किथे? राना सनाउल्लाह ने भी आपके ऊपर तनकीद कर दी है कि जनाब ये सारा कसूर किधर है। सारी जो खिफत उठानी पड़ी है, जो शिकस्त हुई है, वो सारी नून लीग के खाते में जा रही है। सबसे पहले मौलाना फजल रहमान साहब को मिलने के लिए कौन गया है? आसिफ अली जरदारी। उसके बाद बिलावल भुट्टो। उसके बाद तय हो गया कि हमने नून लीग की कोई बात नहीं मानने, और अब इससे भी आगे बात बढ़ने जा रही है। कह रहे हैं कि जनाब अली नवंबर में नई हुकूमत आ रही है, जिसके मेन खतोखाल क्या होंगे? मौलाना फजल रहमान, पीटीआई और पीपल्स पार्टी। ये देखे खिचड़ी कैसी पक रही है। सारी नून लीग भाग रही है कि जनाब अली हम काजी फाइज ईसा को बनाएं। काजी फाइज ईसा जब नहीं बने तो उन्होंने कहा जी हम सैयद मंसूर अली शाह को हटाएं। तो उसमें मेन रुकावट कौन थी? हुन समझ आई था ना, जो आज बिलावल भुट्टो ने बयान दिया है कि जनाब अगला साडा चीफ, उन्होंने ऐलान कर दिया। उन्होंने ऐलान कर दिया, और ऐलान सदर पाकिस्तान ने करना है। ये अंदर खाते सारी गेम ये चल रही थी। मैं कह रहा हूं शहबाज को जरदारी के सामने बनाए ना, तो जरदारी उसे कहे ना कि तुम बड़े गंदे आदमी हो। शहबाज ने कहना है यस सर, हाँ मैं हूं। तुम बहुत झूठे हो, हाँ सर मैं हूं। तुम ड्रामेबाज हो, हाँ मैं हूं। इसके अंदर सलाहियत ही नहीं है कसम खुदा की कि आगे रिबटल करके करवा ले। इसने सारे ओहदे अपने हाथ पांव कटवा के पीपल्स पार्टी को दे दिए। अब देखना आगे क्या होगा। सबसे पहले जब इलेक्शन 8 फरवरी को ऐलान हुआ था इलेक्शन के रिजल्ट का, जरदारी साहब ने पैगाम भिजवाया इमरान खान को कि जनाब हम और आप मिल के हुकूमत बनाते हैं, सानू सिर्फ एक सीट चाहिए, वजीर आजम बिलावल भुट्टो जरदारी, बाकी सारियां ले ले। और अगर ये उस वक्त वजीर आजम की बात ना करते तो इनकी और अंडरस्टैंडिंग हो चुकी थी। इनकी अंडरस्टैंडिंग हो चुकी है। ये सिंध में क्यों नहीं जलसा कर रहे जी? इमरान खान ज़हनी तौर पे समझता है कि मेरा अगर कोई मुखालिफ मुकाबले पे आ सकता है ना, वो नून लीग है। नून लीग ही को वो रुकावट समझता है। पंजाब में ही उसको कुछ नहीं मिलना, सिंध में वहाँ भुट्टो जिंदा है और बाकी काजी फाइज ईसा ने भी जिंदा कर दी है, तो वहाँ पे इनको कोई चीज़ नहीं मिलने वाली। ठीक है, अब ये बताएं कि जो आज बिलावल ने कल स्कीम वो आईनी तरमीमें नाकाम हुई हैं, और आज बिलावल ने कह दी है कि जनाब साडा चीफ थे जनाब ये सैयद मंसूर अली शाह है। बताएं, ये बयान अभी किसी नून लीग ने दिया है? तो फिर तुसी कन्ना वाले पासों खांदे हो, तानू कोई पता नहीं। सारी गेम अंदर से हुई है, सारी गेम अंदर से हुई है, और ये शब्बो समझ ही नहीं सका, और ये समझ सकते ही नहीं सर। इसने कान और आंखें बंद की होती है जब ये आगे खड़ा होता है, सैयद आसिम मुनीर के सामने पेश होता है, मौलाना फजल रहमान के साथ पेश होता है, जरदारी के सामने पेश होता है। कसम खुदा की इसने आंखें और कान बंद किए होते हैं। कहता है ठीक है। कितनी सीटें ले गया है आसिफ अली जरदारी? आईनी सारी 5-5 साल जो पक्की सीटें हैं ना, वो जरदारी के पास है। अब नवंबर में हुकूमत तब्दील होगी, आपको पता ही है, और उसमें
زرداری کو ایک سیٹ بھی نہیں چھوڑنی پڑے گی اور ان کو ساری حکومت وزیر مشیر سب فارغ۔ اب بتائیں اس میں کہ یہ سیاست ہے؟ نواز شریف صاحب یہ سیاست ہے؟ اپنے بھائی کو آپ نے اکیلا چھوڑ دیا ہے۔ ہاں جی، عنقریب شہباز شریف صاحب کہیں گے جی میری کمر میں درد ہے، قمر جاوید باجوہ، پہلے بھی میں کہتا اس کی کمر سے مراد ہوتی ہے قمر جاوید باجوہ۔ تو یہ باجوہ کے خلاف کیوں نہیں کارروائی ہوئی؟ کیونکہ شہباز شریف وزیر اعظم ہے۔ عمران خان کے خلاف کیوں نہیں بڑے کیس آرمی میں جا رہے ہیں؟ کیونکہ شہباز شریف وزیر اعظم ہے۔ ثاقب ناصور کے خلاف کیوں نہیں کارروائی ہوئی؟ کیونکہ شہباز شریف وزیر اعظم ہے۔ اور سر جی ہمت چاہیے، ہمت، دل گردہ چاہیے، دل اور یہ گردہ چاہیے ایسے کام کرنے کے لیے۔ وہ اس کے اندر ہے ہی نہیں، وہ دل ہی نہیں ہے، گردہ ہی نہیں ہے، یہ مشین کے ذریعے چل رہا ہے، اس کا دل اصلی ہے ہی نہیں۔ تو اب آپ دیکھ لیں آج کتنا بڑا بیان آ گیا، سارا کچھ ہو گیا۔ اگلی خبر ہے جناب، الیکشن کمیشن نے کہا ہے کہ اسی ایک میٹنگ اور کر رہے ہیں، سانو موقع دیو، اسی انشاءاللہ تعالی سپریم کورٹ کے فیصلے کے مطابق کریں گے۔ یہ میں آپ کو ایک اور بات بتانے لگا ہوں، سید منصور علی شاہ صاحب سے رابطے ہو چکے ہیں، یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ یہ رابطے میں وہی کہہ رہا ہوں صدر پاکستان کے کہ جناب ٹھیک ہے ہم آپ پہ راضی ہیں تو تسی ساڑھے نال راضی رہنا ہے۔ کہتا ہے زندگی کا کوئی پتہ نہیں، جاتے ہوئے بندہ کہتا ہے نا تسی ساڑھے تے راضی رہنا، اسی تواڈے تے راضی رہواں گے، اوکے جی خدا حافظ۔ ملاقات، آخری ملاقات میں بندہ یہی کہتا ہے نا اپنے بچوں کو، رشتہ داروں کو کہ راضی رہنا بھائی۔ ان کا آصف علی زرداری کا اور جو نئے چیف جسٹس آئیں گے ان کا آپس میں راضی رہنے والا کاروبار ہو چکا ہے۔ اتنی بڑی اہم خبر میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ اور امین گنڈا پوری نے کہا ہے کہ جناب وہ جو افغانیوں نے ہمارے قومی ترانے کی توہین کی ہے نا وہ ٹھیک کی ہے، اس میں میوزک تھا، یہ امین گنڈا پوری نے کہا ہے۔ اور اس نے کہا جی مجھے کسی کا باپ بھی نہیں روک سکتا، میں 21 کو جلسہ کرنے جا رہا ہوں، پنجاب میرا ہے۔ ہاں جی یہ کہہ رہا ہے، وہ بالکل کہہ رہا ہے۔ حالات سر جی یہ شہباز شریف کی مٹھی میں ریت ہے، اور وہ ریت جو ہے وہ آہستہ آہستہ وہ نکل رہی ہے اس کی مٹھی سے۔ وہ جتنی مٹھی دبا رہا ہے نا ریت اور تیز نکل رہی ہے، ادھر سے ادھر سے ادھر سے ادھر سے ادھر سے۔ یہ مٹھی میں ریت تو رہ ہی نہیں سکتی، آپ کو پتہ ہی ہے۔ تو شہباز شریف صاحب کو سلام قبول کر لیں، اور اب نواز شریف کی مرضی ہے کہ وہ سیاست کرتے ہیں، یا جیسے خبریں آ رہی ہیں کہ وہ جناب لندن جا رہے ہیں اپنے علاج معالجے کے لیے۔ علاج معالجے سے تو کوئی کسی کو نہیں نہ روک سکتا، تو وہ جا رہے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے، ہمیں تو دیکھنا یہ ہے کہ تو ظالم کہاں تک ہے۔ نواز شریف صاحب ضروری کام کے سلسلے میں سو رہے ہیں، اور شبو جو ہے نا وہ ان کی تاب نہیں لا سکتی، ان کی زرداری کی، عاصم منیر کی، مولانا فضل الرحمان کی، اس کے اندر قسم خدا کی صلاحیت نہیں ہے کہ وہ آگے سے آرگومنٹ کر کے تو وہ کرے۔ وہ چپ کر کے چلا جائے گا، اپنے رانا ثناءاللہ سے مشورہ کرے گا، تو رانا ثناءاللہ کہے گا جی اتھے تسی کی کہے، اتھے کہے گا جی میں تے چپ کر کے کو بیٹھا رہا۔ نہیں ہے نا، میں جو کہہ رہا ہوں نہیں ہے یار، نہیں ہے۔ بس کسی وکیل میں بحث کرنے کی ہمت نہیں ہوتی۔ ہم روز بحثیں کرتے ہیں نا، تو ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں، ہم بحث کر رہے ہوتے ہیں، کوئی وکیل بیچارہ نہیں کر، جج کہتا ہے اوئے یہ تم نے کیسا ڈرافٹ کیا ہے، وہ ادھر ہی چپ ہو جاتا ہے وکیل، تو پھر باقی جھڑپیں ہوتی۔ تو کئی دفعہ جو ہمارے جیسے سینئر وکیل کو کہنا اور تم نے ڈرافٹ کیسا کیا ہے، تو ہم کہتے ہیں کہ سر جی آپ کیسے فیصلے لکھتے ہیں، آپ کے فیصلوں میں غلطی نہیں ہوتی، ہم آگے سے پڑھ جاتے ہیں، اعتزاز حسن آگے سے پڑھ جاتا ہے، لطیف کھوسا صاحب آگے سے پڑھ جاتے ہیں، لیکن کئی ماٹھے وکیل بھی تو ہوندے ہیں نا، وہ چپ کر کے جی سر میں آئندہ نہیں ہوگا، وہ جج اور اس کے اوپر چڑھتا ہے۔ تو یہی شہباز شریف صاحب کی سیاست ہے۔ میں نے آپ کو سارا کھول کے بتا دیا ہے، ہوں اگے اللہ ہی جانے کون بشر ہے۔ تو باقی جناب 19 تاریخ نو جڑا ساڑا کیس لگا ہوا سی اسلام آباد ہائی کورٹ، اس کی لسٹ کینسلیشن کا میسج آ گیا ہے، وہ لسٹ کینسل ہو گئی ہے۔ اب یہ کیس دوبارہ لگے گا، گروپ لائف انشورنس کا
تو وہ انشاءاللہ آپ کو میں بتا دوں گا. جو دوست گروپ لائف انشورنس میں نئے شامل ہو رہے ہیں یا نئے ریٹائر ہو رہے ہیں یا اس میں شامل ہونا چاہتے ہیں وہ اپنا شناختی کارڈ کی کاپی، ریٹائرمنٹ کا لیٹر وہ مجھے بھیجیں. انشاءاللہ اگلے مہینے ہمارا یہ اکتوبر میں کیس لگے گا اور فیصلہ آئے گا. تب تک آپ میرے اس نمبر پہ واٹس اپ کر کے اپنا سارا حال بتا سکتے ہیں. چینل کو سبسکرائب بھی آپ کر رہے ہیں، آپ کا بہت بہت شکریہ. اور قانونی مشورے بھی حاضر ہیں ہم آپ کے لیے. 030047255752 منصف اوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ. اللہ حافظ.